हमारी बात चल रही है। अच्छा काज़मी ओके से ओके ये जो आपने लगाया है ना, अल्लाहुम्मा जअलनी मिन जी अंसारिही, जी हाँ सर जी, ये ये यहाँ से पहला देखें लफ्ज है ना। अंसार, जी दूसरा है सर जी, ऐवानिही, जी सर जी, तीसरा है ज़िबहीन, नजर आ गए, जी सर जी, ये मैं लगा दिया जी, ये सर लफ्ज है सर। वल मुसारिईन अलैहि बिल्कुल फी क़ज़ाई हवाइजिही। अब बिल्कुल देख सर लें जी। इसके अंदर कितने अल्फाज आए हैं। अली भाई बैठे हुए हैं, हक अली भाई, ये इनकी अरबी जी अच्छी जी है, मैं इनसे बैठा हूँ। पूछते हैं। जी हाँ कली भाई। जी अली हक अली भाई, अब बोले इसके ऊपर क्या कहते हैं आप? ये ऊपर से पढ़ रहे हैं ना, पहली लाइन मुझे नजर आ रही है। ये तीसरी लाइन है, मैं ये तीसरी लाइन से मैं लाया हूँ तीसरी ताकि लाइन मैंने पढ़ी थी। ये अल्फाज आ जाएं। आबादन अल्लाहुम्मा जअलनी मिन अंसारिही व अवानिही, यहाँ से शुरू करें। यहाँ से शुरू होता है जी। 1 2 3 हाँ कली वही पढ़ते हैं ना। नहीं, मैं ऐनक लगा के पढ़ रहा हूँ, लेकिन मेरे पास ब्रेक आ रहा है बहुत मोबाइल पे। हाँ यार बारीक तो बहुत है, मुझे ऐनक के साथ भी नजर नहीं आ रहा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा जअलनी मिन अंसारिही व अवानिही व ज़ाबीना अनहुम व मुसारिईना इलैहि फी क़ज़ाइ व हवाइजि वल मुस्तस्सिलीना व अमरिही वल मुहामीना अनहु वस्साबिकीना इला इरादति वल मुस्तशहदीना बैन यदैहि। अल्लाहुम्मा इन्ना हाला बैन व बैन मौत अल्लज़ीना जअलतहु अला इबादिका हत्मन मक़दिया व अख़रिजनी मिन क़ब्री मुमतज़िरन कफ़नी शाहिरन सैफ़ी। जी सर। अब गज़वा भाई वो आके अब ये पूरा नहीं है क्योंकि मैं उस जगह को लाया हूँ जहाँ पे अल्फाज थे, तो कि चलो सामने आ जाएगा कि क्या है ये। अभी आप देख लें कि कितने अल्फाज हैं। कभी इंशाल्लाह मैं इस पर तफसील से बात करूंगा कि इस पर क्या क्या है। अगर अली हक भाई ये हक सारे अली भाई नाम आ गए ना, सारे वो ओहदे आ गए जज़ाकल्लाह, जो बात इसके कर अलावा रहे भी कुछ है मेरे पास, इंशाल्लाह हाँ उस जी। पर भी बात होगी कभी तो कि ये कौन है और किधर है। हाँ सर जी, और ये सर पहचाने कैसे जाएंगे कि इसमें से ये कौन है और ये कौन है? तो सर फिर मेरा सवाल उधर ही रहेगा कि सर जी क्या वो मुहिब्बीन में या किस में शामिल होंगे सर जी? है। सर जी ये हर मनसब अलग अलग मनसब है, ये बात हो रही है जी बिल्कुल सर, अलग अलग है, बिल्कुल 100% सर जी। लेकिन हम किसी के साथ कहेंगे ना तो लोग कहेंगे अब ये इतनी बड़ी दुआ है, दुआए अहद, लोगों को आज तक इसकी मार्फत नहीं दी गई। जी हाँ, तकलीद के बदले में लाई गई। सर जी ये तो हमने वल्लाह सर जी घर में पढ़ाई गई है सर जी। याद को सर जी हमारे घर में ये लगाई जाती है रोजाना की बुनियाद पर। नहीं हमारे तो उसमें बड़ा वो होता है पैदाइश के साथ, और फिर 7 साल के ऊपर, और फिर 14 साल के ऊपर, फिर 21 साल के ऊपर, इस तरह एक वो है कि आप, और फिर जब आप समझ जाते हैं तो आपने कम से कम जिंदगी में एक दफा इसको पढ़ना है, इस अहद को, इसको ये अहद लेना है आपने। लेकिन काज़मी सैयद मुझे ना, मैं तो पहली मर्तबा ना ऐसे प्लेटफार्म को देख रहा हूँ कि जहाँ पे डिबेट और सारी बातें आ रही हैं। अदरवाइज पता नहीं मेरी 55 हो गई है तो तिनका ढूंढते कितना अरसा गुजर गया और कैसे कैसे गुजर गया। दुआएं बचपन से पढ़ी है, लेकिन जो बाबे इमाम बात कर रहे हैं ना, ये जिंदगी में ना किसी ने बताई है, ना सुनी है, ना पढ़ी है, ना गौरी की है। सर जी कसम से हमें भी कुछ भी नहीं पता, ये सब भावे मान सर ये सामने लाते हैं तो हमारे होश उड़ जाते हैं कि यार ये कहाँ से कौन सी बात आ गई। ये चीज जो है आज तक किसी बड़े, मैं बहुत ज्यादा आरफीन को भी मिला हूँ जिनका दावा है, लेकिन ऐसी पेचीदा जो चीजें हैं ये आज तक ना ही सुनने में आई है और ना ही किसी के डिबेट में आई है, ना किसी ने ऐसे किसी पे बात ही की है। जी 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 वॉइस भाई सॉरी, माजरत, बड़ी माजरत, सॉरी यार बात लंबी हो गई मेरी। जी वॉइस भाई बिस्मिल्लाह। बाबी इमाम सरकार, अब लम्हा फिक्रिया ये है कि
جب امام نے فرمایا کہ بھئی وہ شخص آتا ہے کہ بھئی میں آپ کا شیعہ ہوں، تو آپ نے فرمایا کہ کیا تم ابراہیم ہو؟ ابراہیم بات تو ختم ہوگی وہاں پہ سرکار، ٹھیک ہے، ہم تو وہ اس معیار پہ تو نہیں آپ نے دوسری بات نہیں سنی نا، کچھ دوسرے بھی لوگ آئے تھے نا، کچھ دیگر مختلف علاقوں سے بھی آتے رہے ہیں، تو امام نے خود کہا ہے اپنے بار غلام کو کہ جاؤ باہر فلاں فلاں قافلے والے آ رہے ہیں، ہمارے خاص شیعہ ہیں، ان کو لے کے آؤ اندر. آئے. لیکن بے شک میں نے سنا، ٹھیک ہے. اب سرکار بات یہ ہے کہ ہم اگر خود کا احتساب کرنا شروع کر دیں، ٹھیک ہے، تو ہم کہاں کھڑے ہوں گے؟ ہمارے اوپر وہ کون ہاں سا یہ بہت اچھی پوائنٹ ہے آپ کا کہ خود ہر انسان اپنے آپ کو خود سوال کرے کہ میں کہاں کھڑا ہوں. جی بے شک فرمائے نا، آپ کچھ ایسا کرائٹیریا تو بنائے نا ہمارے لیے تاکہ دل کو سکون تو پہنچے. پہلے تھوڑی گالیاں سنتا ہوں لوگوں سے، اب مزید سنوانا چاہتے ہیں آپ؟ میرے ذہن میں ایک بات آئی ہے بابا امام، اگر اجازت دیں تو. جی بسم اللہ بولے. ہم ایک دن شاہد پہ بات کر رہے تھے، شہید شاہد کی آپ نے. جی بالکل، شاہد و شہید دونوں کا، بالکل ٹھیک ہے. جیسے کہ ابراہیم علیہ السلام نے توقف کیے بغیر فوراً دعا مانگی، اللہم اجعلنی من شیعۃ علی ابن ابی طالب، سورہ صفات کی آیت کی تفسیر میں کے حوالے سے، وَإِنَّ مِن شِیعَتِهِ لَإِبْرَاہِیم. کچھ لوگ جو ہیں خالی زبانی کلامی، اور کچھ جو حقیقی ہیں جنہوں نے فوراً اقرار کیا بغیر توقف کے، کچھ ان کو دیکھ کے تسلیم کریں گے. تو جو میں تو سمجھتا ہوں کہ جو سب سے پہلے جیسے روزے الست پہ اقرار کرنے میں سب سے پہلے جنہوں نے سر خم تسلیم کیا، اور لیکن یہاں آپ کو پتہ ہے کہ ہر چیز جو ہے، ہر دعویٰ جو ہے اپنے دلیل کے ساتھ ہوتا ہے نا. جی جی تو یہ تمام صفات جو ہے نا، یہ صفات ہیں، ہر منصب کی اپنی صفت کے ساتھ ہے، جی ہاں وہ اپنی صفت سے پہچانا جائے گا. صحیح ہے. پلیز اس کے اوپر نا تھوڑی سی نا روشنی ڈالیں، ٹھیک ہے. اگر اس طرح رہ گیا وہ جو تشنگی ہوتی ہے نا وہ رہ جائے گی، ٹھیک ہے. کچھ نہ ابھی کچھ تو دیکھیے اس کو کہتے ہیں حماقت، یہ حماقت ہوتی ہے اس طرح. ابھی اس کو آپ ان چیزوں کو سوال بنا کے علماء کے سامنے پیش کریں کہ یہ دعا ہے، یہ اگر یہ چیزیں موجود ہیں تو ان کا کیا معنی ہے، اور اگر ان کا کوئی معنی ہے تو وہ افراد کون ہیں، ان کی صفات کیا ہیں، تاکہ یہ مجھ پر الزام نہ لگے. جی جی آپ سوال اٹھائیں، حق خود ظاہر ہو جائے گا. کس سے کریں؟ وہ آپ جانتے ہیں، کس سے کریں؟ سب سے کریں، تاکہ لوگوں کے دماغ میں یہ سوال آ جائے کہ بھائی اگر یہ چیزیں ہیں تو ہم کو تو پتہ ہی نہیں تھی. ابھی دیکھیں سب کہہ رہے ہیں کہ ہم کو نہیں پتا تھا. جی ہاں جی کیا یہ دعائے عید یہ شیعوں میں سب سے معتبر ہے یا نہیں ہے؟ جی جی بالکل ہے جی. تو اس سوال کو جتنا زیادہ ہم آگے لے کے جائیں گے، کم از کم کچھ اور آئے یا نہ آئے، یہ سوال تو دماغوں میں بیٹھ جائے گا نا کہ اس کا کوئی جواب ہے. اللہ اکبر، اللہ بے شک. اکبر، اللہ اکبر. بھائی ماں کیوں اوپن نہیں کیا گیا؟ اس وجہ سے کہ یہ بتانے پڑیں گے اور لوگ اس میں شامل نہ ہو جائیں، اور اس کے عوض میں مقلدین کی کتاریں لگ گئیں دعائیں سے ہٹا کے. اس باب کو کھولا ہی نہیں گیا. علی بھائی بہت کچھ ظلم ہوا ہے، جب ہم بیان کرتے ہیں تو مشکل بن جاتی ہے. سچ بہت مشکل سے لوگوں کو ہضم ہوتا ہے. میں یقین کریں کہ آپ نے جب کہا نا کہ علماء سے پوچھے، میں نے لاہور سے لے کے پنڈی تک جتنے بڑے بڑے نام ہیں نا، سب کی تصویر ذہن میں لائی ہے کہ کون بندہ ہے جو اس قابل ہے کہ جو بندہ اس بات پہ بات کرے. واہ، تو مجھے نظر نہیں آیا. شاید ایک دو بندہ ہے جو ٹچ کر سکے. نہیں ہیں، انشاءاللہ جب آپ کے سامنے لے کے آؤں گا. خیانت جو مومنین کا حق ہے نا، اس میں خیانت جو ہے وہ حرام ہوتی ہے. جی جی جنہوں نے اس پر محنت کی ہوئی ہے، ان حقائق کو واضح کیا ہوا ہے، لوگوں کے سامنے نہیں آیا. ہم کوشش ضرور کریں لیکن لوگ طلبگار تو ہوں نا. ایسے ہی. جب تک آپ کو پتہ ہے کہ انسان کو پیاس نہیں لگتی نا، اس کو پانی کی قدر نہیں پتہ چلتی. قدر نہیں آتا. لیکن آپ کا یہ پوائنٹ ویلڈ ہے، خوبصورت ہے.
کہ کم سے کم وہ سوال کا جواب نہیں دیں گے، سوچنے پہ مجبور تو ہوں گے نا کہ ہمارا ذہن کیوں نہیں گیا، اس کی جستجو تو کرے. بالکل. ہاں جی، ضمیر کو تو دن توڑے. تو کم از کم عوام اتنی لیبل لگی ہے نا کہ دن میں 5 وقت نماز پڑھتی ہے، ہر نماز میں کم سے کم 2 صورت زبانی اس کو یاد ہیں، وہ تلاوت کرتے ہیں. ان سے معنی پوچھ لو، ان کو پتہ ہی نہیں کہ میں جو آیت پڑھ رہا ہوں نماز کے اندر اس کا معنی کیا ہے. اگر ان کو آج معنی پتہ چل جائے، وہ مولوی سے سوال ہی نہ کریں کہ ہم ائمہ کی ولایت کی گواہی نماز میں دے سکتے ہیں یا نہیں. جی ہاں. اگر آج بھی وہ اس آیت کے ترجمے کو جان لے، ترجمہ کیا ہے. بے